میں کہہ رہا ہوں کہ یہ مطلب بات ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ جوڑ والو کہ یہ مطلب آپ کا ہے اس کی گلے کی میں کہیں گے Oh!
चलना जानना कहा है, हम मुर्गी की तरह पैदा हो जगह भी नहीं समाए, अब जिसके पेट से आए वो माफी नहीं समाए। Yeah.
تمہیں باپ کے صاف مقام ملا رو ملن اس کے سامنے بچے کو رکھا جاتا تھا یہ واقعہ نہیں پڑھا صاف نکل جائے تو عرب سمجھتے ہیں بچہ حالانی ہے صاف نکل جائے تو پہلے حالانی ہے چھوڑنے تو حالانی ہے اور دوسرا ایک رواج تھا اور اس واقعے کو حضرت عبید اللہ احمد کریم احمد اللہ نے ہر بہن مناقب کی ہر بہن مناقب کی مناقب علی بن ابی طالب نے اپنی بہت بہترین کتاب میں انہوں نے یہ واقعہ لکھا جو
करना के बाद समझ हमारा अपनी उठा गया मस्जिद है Yeah.
I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that.